अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ये पढ़े थे ना कि हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु पर जब कातिलाना हमला हुआ, उसके बाद फिर जो उनके कातिल हैं उसको सॉरी, उन पे कातिलाना हमला हुआ, फिर जिसने कत्ल की अटेम्प्ट की थी तो उसको कत्ल कर दिया गया था, ठीक है? और रिकवर कर गए थे फिर हज़रत हसन उसके बाद। और फिर वो एक लश्कर जरार लेकर इराक से शाम की तरफ निकले थे। और एक आम तासुर ये पाया जाता है कि वो शाम पर हमला करने के लिए निकले थे, लेकिन अकॉर्डिंग टू दिस बुक कि वो सुलह करने के लिए निकले थे, ठीक है? कि वहाँ पे एक बड़ा-सा एक इज्तिमा हो, यहाँ से भी इतने सारे लोग लेकर जाएँ इराक से, और वहाँ शाम के भी इतने सारे लोग, फिर उसमें एक आम ऐलान किया जाए कि हज़रत हसन जो है सुलह करना चाह रहे हैं और खिलाफत हैंड ओवर करें हज़रत मुआविया को, ठीक है? तो ये बात जो है आगे नेक्स्ट पेज पे भी कई ये जो पॉइंट्स दिए हुए हैं, इन सब में यही बात साबित की गई है कि हज़रत हसन का शुरू से ही सुलह की तरफ ही रुझान था, ठीक है? इसीलिए वहाँ पे जाते ही स्ट्रेट अवे उन्होंने अ, की जो सुलह की पेशकश थी वो फ़ौरन कबूल कर ली। तो कोई लड़ाई जंग इस तरह का कोई कोई बात नहीं हुई वहाँ पे, ठीक है? कोई स्टेप नहीं लिया गया। तो यही सारे पॉइंट्स थे यहाँ तक। फिर अच्छा, उसके बाद ये सुलह का वाक़या सही बुखारी में। अच्छा, इसके बाद फिर ये हुआ था कि जब 6 महीने गुज़र चुके थे हज़रत हसन की ख़िलाफ़त को, तो फिर जो है वो लश्कर लेकर जब शाम की सरहद पर गए, तो ऐसा फ़ील हो रहा था जैसे शामी क़ायदीन को ना ये बिल्कुल हज़रत हसन के फ़ैसले के बारे में कोई अंदाज़ा नहीं था। तो इतना बड़ा लश्कर देखकर वो लोग परेशान हो गए, और जंग से बचने के लिए मुज़ाकरात में उन लोगों ने शामी लोगों ने, वहाँ पे जो शामी क़ायदीन थे, उन्होंने मुज़ाकरात के लिए मतलब फर्स्ट स्टेप उठाया, और ये राय दी थी हज़रत अम्र बिन अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, क्योंकि वो देख रहे थे कि हज़रत हसन का लश्कर इतना स्ट्रॉन्ग आ रहा है और इतना कि ये कि सबको ख़त्म किए बगैर ये वापस नहीं जाएगा। इस तरह के कुछ अल्फ़ाज़ उन्होंने ना कहे थे कि मैंने हज़रत हसन के पास ऐसा लश्कर देखा है, जो अपने मुक़ाबिल को मारे बगैर जाने वाला नहीं, ठीक है? अच्छा, फिर उसके बाद हज़रत मुआविया ने कुरैश के ख़ानदान बनु अब्द शम्स के 2 अफ़राद को जो है हज़रत हसन की तरफ रवाना किया कि ये सुलह की ये मतलब के पॉइंट्स हैं, तो ये आप हज़रत हसन के सामने रख कर आएँ। तो इसी तरह से वो लोग गए हज़रत हसन के पास, तो हज़रत हसन जो है उन्होंने ये कहा कि वो एग्री तो कर गए सुलह के साथ, लेकिन बदले में उन्होंने ये कहा कि जो है अब मालो-दौलत की, यानी कि क्या कहेंगे कि जो अम्वाल होता है ना, उसकी कुछ शराइत रखी कि जो है ये हज़रत मुआविया जो है फिक्स करे ना इराकी लोगों के लिए, ठीक है? तो उसमें फिर ये था कि एक तो ये कि कुछ लोग हज़रत हसन के पास, बल्कि अक्सर लोग अपनी ज़रूरियात लेकर आते थे, ठीक है? तो उसके लिए हज़रत हसन को डेफ़िनेटली ज़रूरत थी कि उनके पास ठीक-ठाक माल हो जिससे वो उनकी ज़रूरियात पूरी करें, ठीक है? अच्छा, दूसरी बात ये कि जो है जो लोग अगेंस्ट थे सुलह के ना, जो लोग चाह रहे थे कि शाम पर अटैक किया जाए, इस तरह सुलह की बातचीत नहीं की जाए, तो उनके लिए भी ना फिर जो है मतलब कुछ अमाउंट उनके लिए भी दिया जाए, ताकि होता है ना कि किसी को आप इस तरह जैसे तालीफ़ुल क़ल्ब भी इससे रिलेटेड हो गया ना आई गेस थोड़ा, कि आप मतलब अगला खुश हो जाता है जब आप उसको कुछ इस तरह से माली तौर पर कोई गिफ्ट कह लो या क्या कहेंगे ना, कि देते हैं तो फिर अगला थोड़ा आपकी तरफ आपकी बात मानने लग जाता है ना। समझ रहे हैं कुछ समथिंग लाइक दैट, अगर कोई और इसको और अच्छे से एक्सप्लेन कर सके। तो ठीक है, तो इस तरह से ये डिमांड्स रखी तो हज़रत मुआविया ने, वो पहले से ही रेडी थे इन चीज़ों के लिए, तो बिल्कुल उन्होंने इन तमाम शराइत को मान लिया। सही है। अच्छा, उसके बाद माल की शर्त हो गई ये सब। अच्छा, फिर नेक्स्ट पेज पे क्या था? अच्छा, फिर ये आया कि और भी इसके अलावा भी कुछ शराइत थी, जो हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सामने रखी थी। और जो है ज़ईफ़ और इस अकॉर्डिंग टू दिस बुक, ज़ईफ़ और बेसनद रिवायात में है कि हज़रत मुआविया ने जो शराइत सुलह थी, वो उन पर पूरा नहीं उतरे थे, उन्होंने पूरा नहीं किया था, ठीक है? लेकिन ये बिल्कुल गलत है, ठीक है? इस बुक में लिखा है। दूसरा ये कि ऐलान सुलह में अब्दुल्ला बिन उमर की शिरकत, तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो हज़रत उमर के बेटे थे, तो वो बहुत ज़्यादा मतलब अपसेट हुए थे इस बात पे कि उन्हें क्यों नहीं इतना बड़ा डिसीज़न लिया गया, और उसमें उनको क्यों नहीं इंक्लूड किया गया ना उनके मशवरे को। तो लेकिन फिर उनकी जो बहन है हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उन्होंने उन्हें काफ़ी समझाया, और उन्होंने क्या कहा था कि आप साले हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और हज़रत उमर के बेटे हैं। आप उन हज़रात के पास जाइए, वो आपके इंतज़ार में हैं। मुझे ख़दशा है कि आपके ना जाने से कहीं कोई इख्तिलाफ़ पैदा ना हो जाए। तो फिर वो कन्विंस करने में कामयाब हो गई, और हज़रत उमर फिर चले गए। वहाँ पर ना वो जो कहाँ पर गए कि जो कूफा से कुछ दूर शाम जाने वाली शाहराह, वहाँ पर वाक़ई कस्बे नुहैला में एक इज्तिमा मुनक्किद करके सुलह का बाकायदा ऐलान होना था। तो उस जगह पर फिर हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर पहुँच गए, ठीक है? अब जब सब अकाबिर जमा हो गए,
تو پھر حضرت معاویہ نے حضرت حسن سے ریکویسٹ کی کہ وہ جو ہے ممبر پر تشریف لائیں اور جو ہے مطلب اعلان کریں اس بات کا نا خلافت کے ہینڈ اوور کرنے کا انہوں نے کہا حضرت معاویہ نے کہ اٹھیے اور اعلان فرما دیجیے کہ آپ نے امر خلافت مجھے سونپ دیا ہے. تو حضرت حسن ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور فرمایا سب سے بڑی عقل مندی تقوی اور سب سے بڑی حماقت گناہ ہے. یہ معاملہ جس میں میرا اور معاویہ کا اختلاف تھا اس میں اگر میں برحق تھا تو میں نے امت کے امن و امان اور ان کے خون محفوظ رکھنے کے لیے اپنا حق خود ترک کر دیا ہے اور اگر کوئی دوسرا زیادہ حقدار تھا تو میں نے اس کا حق اسے ادا کر دیا ہے میں نے اس کا حق اسے دے دیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہاں اب ہم ریڈنگ کرتے ہیں آگے. پھر کیا تھا کہ پھر یہ آیت تلاوت فرمائی جس کا ترجمہ ہے کہ میں نہیں جانتا کہ شاید یہ تمہارے لیے آزمائش کا ذریعہ ہو اور ایک محدود وقت تک کا سرمایہ. نمبر 2 المعجم الکبیر طبرانی مستدرک الحاکم مصنف ابن ابی شیبہ. اچھا پھر کیا ہے کہ انتقال اقتدار کی کارروائی کے بعد حضرت معاویہ نے خواص کے سامنے ایک تقریر کی پھر کوفہ تشریف لے گئے اور لوگوں سے اپنے لیے بیعت لی. ٹھیک ہے. خلافت راشدہ کا اختتام. اچھا اب یہاں سے پھر میں اگر آپ کو اجازت دے تو ریڈ کر لو پھر میں خلدون کھول لیتی ہوں تاکہ یہی سب جو پڑھا ہے یہاں پہ دیکھتے ہیں اس بک میں کس طرح بیان ہوا ہے. صحیح. بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں ہے ابن خلدون میں تھوڑا سا ڈیٹیل میں اس بک میں ہے جو میں نے ابھی واٹس ایپ پہ شیئر کیا نا تو یہ بریفلی دیا ہوا ہے ابن خلدون میں تو اس کو دیکھ لیتے ہیں. اور جیسے میں نے بتایا خلافت الملوکیت میں تو بالکل ہی میرے خیال سے 1-2 لائن میں شاید اس کو ریپ اپ کیا بالکل ہی ڈیٹیلس نہیں ہے اس میں نا. یہ اس کے اوپر حسن حسن کی جو خلافت کے ہینڈ اوور ہوا تھا. یہاں سے یہ اوپر جو ہے سب بتایا گیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نا ان کے بارے میں سب آ رہا تھا. ان کی جو لاسٹ ہیڈنگ ہے وہ تھی ازواج و اولاد. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ آ رہا ہے خلافت حسن ابن علی. خلافت حسن ابن علی. اچھا آپ لوگ نا اپنی ڈکشنری تھوڑا سا ریڈی رکھ لیں کیونکہ مجھے یاد پڑے اس بک میں نا بڑی مشکل والی کچھ اردو بولی تھی شاید. دیکھتے ہیں. اچھا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت. امیر المومنین علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد آپ کے ہوا خواہوں نے بالاتفاق حضرت حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی. سب سے پہلے قیس ابن سعد نے بیعت کے لیے ہاتھ بڑھا کر کہا حسن بن علی مطلب یہ کہا انہوں نے عربی میں. ٹھیک ہے. پھر حسن ابن علی نے جواب دیا وہ بھی عربی میں. اس کے بعد اور لوگ بیعت کرنے لگے. آپ فرماتے جاتے تھے تم لوگ میرے کہنے کو سنتے رہنا اور میری اطاعت کرنا. اچھا ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے قیس بن سعد نے جو ہے بیعت کی. اس کے بعد اور لوگ بیعت کرنے لگے اور آپ فرماتے جاتے تھے حضرت حسن فرماتے جاتے تھے تم لوگ میرے کہنے کو سنتے رہنا اور میری اطاعت کرنا. جس سے میں صلح کروں اس سے تم بھی صلح کرو اور جس سے میں جنگ کروں تم بھی اس سے لڑنا. ان فکروں سے لوگوں کو شبہ پیدا ہو گیا. سرگوشیاں کرنے اور کہنے لگے یہ تمہارا امیر نہیں ہے اور نہ یہ جنگ کا قصد رکھتا ہے. سب پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے آگے بڑھتے ہیں. امیر المومنین علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا حال امیر معاویہ کو معلوم ہوا تو انہوں نے اپنی خلافت کی بیعت اہل شام سے لی اور اسی روز امیر المومنین کا خطاب اختیار کیا. لیکن صحیح یہ ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعد فیصلہ حکمین اپنی خلافت کی بیعت لی تھی. شہادت کے 40ویں روز اشد بن قیس کندی بھی جو امیر المومنین علی کے رفیق تھے انتقال کر گئے اور ان کے بعد ہمراہیان معاویہ سے شرجیل بن الصمد الکندی نے بھی وفات پائی. کیا لکھا ہے یہ؟ پہلی بات تو یہ لکھا ہے نا کہ امیر المومنین حضرت علی کی شہادت ہوئی. ٹھیک ہے. حضرت معاویہ کو پتہ ہوا تو انہوں نے اپنی خلافت کی بیعت اہل شام سے لے لی.
ٹھیک ہے نا. جب ان کو پتا چلا کہ حضرت علی شہید ہو گئے تو اپنی خلافت کی بیعت لے لی اہل شام سے اور اسی روز امیر المومنین کا خطاب اختیار کر لیا. اچھا پھر اب کیا لکھا رہا ہے کہ لیکن صحیح یہ ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بعد فیصلہ حکمین ٹھیک ہے اپنی خلافت کی بیعت لی تھی. جب وہ حکمین والی جو بات ہوئی تھی نا, 2 حکم جب قائم ہوئے تھے, جنگ صفین جب اینڈ ہو رہی تھی تو اس کے بعد میرے خیال سے کہہ رہے ہیں کہ اس کے بعد اپنی خلافت کی بیعت لی تھی. شہادت کے 40ویں روز اشد بن قیس کندی بھی جو امیر المومنین علی کے رفیق تھے انتقال کر گئے, یعنی کہ حضرت علی کی شہادت کے 40ویں روز. نہیں سمجھ آ رہا. اور ان کے بعد ہمراہیان معاویہ سے شرجیل بن الصمد الکندی نے بھی وفات پائی. یہی مسئلہ ہو رہا تھا اس بک کا جس کی وجہ سے ہم نے دوسری بک کی طرف گئے تھے. بتا دیں اگر کسی کو سمجھ آئے. چلے صحیح ہے ٹھیک ہے. تو بات بس مین تو یہ پوائنٹ ہے اس کے اندر کہ جو ہے حضرت امیر معاویہ نے اہل شام سے اپنی خلافت کی بیعت لے لی. ٹھیک ہے جب انہیں پتا چلا کہ حضرت علی شہید ہو گئے. عراقی فوج کی غداری. شہادت سے چند روز پیشتر امیر المومنین علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بقصد شام ایک لشکر مسلمانوں کا مرتب کیا تھا اور 40,000 آدمیوں سے جنگ اور موت کی بیعت لی تھی. ٹھیک ہے شہادت سے چند روز پہلے نا حضرت علی نے ایک لشکر تیار کیا اور 40,000 لوگوں کا لشکر تھا اور جنگ اور موت کی بیعت لی. صحیح ہے نا. لیکن اتفاق کے وقت سے لشکر کشی کی نوبت نہ آئی تھی کہ شہید ہو گئے. اچھا ارادہ انہوں نے کیا تھا لیکن لشکر اس وقت بنا نہیں تھا ہے نا کہ وہ پھر شہید ہو گئے. بس جب لوگوں نے حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی تو امیر معاویہ اہل شام کو لے کر کوفہ کی طرف بڑھے. اچھا اب لوگوں نے کیا کیا, حضرت علی کی شہادت کے بعد حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت لی, ان کے ہاتھ پر بیعت کی تو امیر معاویہ جو ہے نا اہل شام کو لے کر کوفہ کی طرف بڑھے. حاشیہ دیا ہوا ہے یہ واقعہ سن 41 ہجری کا ہے. ابن اثیر. اچھا ابن اثیر بھی کوئی بک ہے یہ ہے نا الف ثا یا را. اچھا ٹھیک ہے. تو اب حضرت امیر معاویہ جو ہے اہل شام کو لے کر کوفہ کی طرف بڑھے. امام حسن بھی بقصد جلوگری کوفے سے نکلے. ان کے مقدمت الجیش پر 12,000 کی جمعیت سے قیس بن سعد اور بقول بعض مورخین عبداللہ بن عباس تھے اور ساقہ پر قیس مدائن پہنچے اور قیام کرنے کے ساتھ ہی مشہور ہو گیا کہ قیس بن سعد مارے گئے. اس خبر کا مشہور ہونا تھا کہ لشکر میں ہجانی کیفیت پیدا ہو گئی, ایک دوسرے سے الجھ گیا. لوگ امام حسن کے خیمے کی طرف جھپٹے, جو کچھ پایا لوٹ لیا. اندر گھسے تو اس بساط بچھونا اور چادر کو بھی چھین لیا جس پر آپ بیٹھے اور جس کو آپ اوڑے ہوئے تھے. بعض نے ناعاقبت اندیشی سے آپ کی ران میں نیزہ بھی مارا. ربیہ اور حمدن آپ کی حمایت پر اٹھے اوباشوں کا مجمع منتشر ہو گیا. آپ کو تخت پر اٹھا کر مدائن لائے, قصر ابید میں قیام کیا. کس کو سمجھ آیا بچوں؟ یہ وہی جو ہم نے نہیں پڑھا تھا پچھلی کتاب میں جو ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا تھا حضرت حسن پہ. بٹ فائزہ وہ تو تب تھا نا جب انہوں نے اعلان کیا کہ میں حضرت امیر معاویہ کو خلافت دے رہا ہوں. ابھی تو یہاں پہ کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. ابھی تو بس وہ لشکر آیا ہے اہل شام سے. لیکن جو ڈسکرپشن دے رہے ہیں کہ جس طرح ران پہ وہ مارا اور اس کی چادر ہاں چھین لی اور وہ بالکل ویسا سینیریو تو وہی ہے. بالکل, بلکہ اسی سینیریو میں یہ بھی مینشن تھا کہ حضرت امام حسن کی خیمے کہ ان کی وہ خیمے کے اندر گھس گئے تھے اور چیزیں ان کی لے لی تھیں, یہ بھی اس میں شامل تھا. لیکن واقعی اور یہ بھی تھا کہ وہ انہوں نے کیسر ابیض میں قیام کیا تھا. یہ بھی بالکل وہی چیزیں انہوں نے اس کتاب میں بھی یہ لکھا تھا وہ کیسر ابیض میں انہوں نے قیام کیا تھا. ورڈز تو وہی ہے یار, لیکن وہ سینیریو چینج یہ ہو رہا ہے کہ ابھی وہ والی بات تو ہوئی نہیں نا. یہ تو آگے آ رہی ہے خلافت سے دستبرداری کی ہیڈنگ نا. میں تھوڑا سا پیچھے سے اچھا سینیریو تو کافی چینج ہو گیا, بیکاز یہاں پہ ایک تو انہوں نے یہ ایڈیشنل بات بتا دی ہے کہ حضرت علی نے ایک لشکر آلریڈی شام کے لیے تیار کیا ہوا تھا. اس کا ذکر اس بک میں نہیں تھا.
اور دوسرا اس بک میں یہ تھا کہ پہلے حضرت حسن جو تھے وہ ادھر گئے، شام گئے، پھر وہاں بات چیت ہوئی اور وہ شکیں جو تھیں وہ ڈسکس ہوئی، اور پھر سب لوگ حضرت امیر معاویہ جو تھے وہ آئے جو ایک جگہ تھی شام اور عراق کے درمیان. یہاں پر بالکل یہ ہے کہ وہ حضرت امیر معاویہ ڈائریکٹلی وہاں آ گئے. بالکل شروع میں ہی آ گئے جب وہاں پہ حضرت علی کی شہادت کا پتہ چلا، امیر بنے اور پھر وہ روانہ ہو گئے کوفہ کے لیے. یہاں پہ بالکل ڈفرینٹ ہو رہی ہے بات. چلیں دیکھتے ہیں. اچھا ایک چیز ہے کہ لشکر بنایا تھا کہ نہیں، یہ بات ذرا روح دیکھیے گا. میں پڑھی ہوں یہ پہلا سینٹینس، عراقی فوج کی غداری شہادت سے چند روز پیشتر امیر المومنین علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بقصد شام ایک لشکر مسلمانوں کا مرتب کیا تھا اور 40,000 آدمیوں سے جنگ و موت کی بیعت لی تھی. ٹھیک ہے، لیکن اتفاق کے وقت سے لشکر کشی کی نوبت نہ آئی تھی. لشکر تو بن گیا نا، لشکر تو کشی جی تو جی کیا ہوا پھر مرتب ہونا تو یہی تھا کہ ترتیب ہو گیا تھا، بیعت بھی لے لی تھی. لشکر کشی کا مطلب ہوتا ہے کہ لشکر چل نہیں پڑا تھا، یعنی کہ لشکر اٹیک کی طرف یا جو بھی لشکر نے موومنٹ نہیں شروع کی تھی. اچھا اچھا، ہاں ایسے ہی لگ رہا ہے کیونکہ غیر وید بھی لے لی تو مطلب لشکر تیار تھا تبھی تو ان سے وید لی نا. تو ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد ان کی شہادت ہوگی. چلیں اس پیراگراف کو دوبارہ پڑھتی ہوں، آئی ہوپ ہمیں کلیئر ہو جائے. لیکن اتفاق کے وقت سے لشکر کشی کی نوبت نہ آئی تھی کہ شہید ہو گئے. بس جب لوگوں نے حسن ابن علی کے ہاتھ پر بیعت کی تو امیر معاویہ اہل شام کو لے کر کوفہ کی طرف بڑھے. امام حسن بھی بقصد جلوگری کوفے سے نکلے. ٹھیک ہے، کوفے سے اب ادھر سے حضرت معاویہ نکلے، شام سے کوفہ سے حضرت حسن نکلے ہیں. ان کے مقدمت الجیش پر 12,000 کی جمعیت، یعنی 12,000 کا لشکر نکلے نا. حضرت حسن نہیں ایک منٹ، وہ کتنے کی 40,000 آدمیوں کی حضرت علی نے بنائی تھی نا فوج، اب 12,000 ہو گئے. ہاں کچھ کہہ رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا اب کیا ہے کہ 12,000 کی جمعیت سے قیس بن سعد اور بقول بعض مورخین عبداللہ بن عباس تھے. اور ساقہ پر قیس مدائن پہنچے اور قیام کرنے کے ساتھ ہی مشہور ہو گیا کہ قیس بن سعد مارے گئے. ٹھیک ہے، تو کسی جگہ پر یہ لوگ پہنچے اور وہاں پر قیس بن سعد کے بارے میں مشہور ہو گیا کہ وہ مارے گئے. اس خبر کا مشہور ہونا تھا کہ لشکر میں ہیجانی کیفیت پیدا ہو گئی، ایک دوسرے سے الجھ گیا. لوگ امام حسن کے خیمے کی طرف جھپٹے. اب وہی ساری ایکسپلینیشن آ رہی ہے کہ پھر وہی جو انہوں نے کیا، چادر نیچے سے جانماز کھینچی اور ان کی خنجر سے اٹیک کیا، ان کی ران میں وہ زخم آیا اور سب نا. تو وہ ایکسپلینیشن تو ہمیں آئی گیس موسٹ آف اس کو یاد ہے نا. لیکن کہاں سے یہ بات شروع ہوئی؟ جب قیس بن سعد کے بارے میں خبر مشہور ہوئی کہ وہ جو ہے مارے گئے ہیں. اب پتہ نہیں ایکچوئل میں بھی مارے گئے تھے کہ نہیں، لیکن یہ کہ خبر مشہور ہو گئی تو پھر سب ایک دوسرے سے الجھنے لگے. ٹھیک ہے، اور پھر یہ سب حرکتیں کرنے لگے، امام حسن کے خیمے کی طرف جھپٹے، لوٹ مار کی اور سب. ٹھیک ہے، پھر ان دی اینڈ کیا ہوا؟ یہ لوگ تھے کون جنہوں نے یہ سب کام کیے؟ مجھے لگ رہا ہے حضرت حسن کے لشکر کے ہی لوگ تھے، مجھے ایسی فیلنگ آ رہی ہے کیونکہ ابھی تک ٹکراؤ جی تو نہیں ہوا یہی نا. سمجھ آ رہا ہے، بالکل. صحیح ہے. تو ان آپس میں ہی جو پھوٹ پڑتی رہتی تھی نا، تو یہ ہو گیا حضرت حسن کے لشکر آپس میں تھوڑا اس طرح اب یہ اختلاف ہوئے تو ان کے حضرت حسن کے لشکر والوں نے حضرت حسن کے ساتھ یہ سب کیا. ٹھیک ہے، اور کسی نے کوئی بات تو نہیں، کوئی کنفیوژن، کوئی اینی تھنگ؟ چلے آگے چلتے. خلافت سے دستبرداری کوئی میں نے حاشیہ تو نہیں مس کیا اوپر والے پیراگراف میں نا. ٹھیک ہے. شور و غل فروغ ہونے کے بعد امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کی خود رائے اور نفاق کی وجہ سے امیر معاویہ کو لکھ بھیجا کہ میں خلافت و حکومت سے دستکش ہونا چاہتا ہوں، بشرط یہ کہ مجھ کو جو کچھ کوفے کے بیت المال میں ہے دے دو. اس وقت بیت المال میں 5 لاکھ دینار موجود تھے اور دارالجبر مضافات فارس کا خراج مجھے دیا جائے اور میرے پدر بزرگ کو میرے سامنے سخت و ناملائم کلمات سے یاد نہ کیا جائے. میرے پدر بزرگ یعنی حضرت علی کو نا، میرے سامنے سخت و ناملائم کلمات سے یاد نہ کیا جائے. خط روانہ کرنے کے بعد اپنے بھائی حسین اور عبداللہ بن جعفر سے اس کا تذکرہ کیا. ان لوگوں نے سمجھایا بجھایا لیکن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی رائے پر قائم رہے. ٹھیک ہے،
تو اب جب یہ سب کچھ ہو گیا، اب دیکھیے حضرت امیر معاویہ تو نکل گئے نا، یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شام سے کوفے کی طرف، تو پھر خط کدھر بھجوایا؟ خط تو وہاں ہی بھجوایا ہوگا نا شام میں، لیکن پھر کیا حضرت امیر معاویہ واپس چلے گئے؟ تو پھر وہ کوفے کے لیے کیوں نکلے تھے؟ بیچ میں کیا ہوا سمجھ نہیں آئی نا کہانی، کہ اب جو ہے جب راستے میں ہی تھے حضرت حسن اور قیس بن سعد کے مارے جانے کی خبر پھیلی، تو ان لوگوں نے یہ سب کچھ جو ہے یہ سب مسہیپ ہوا اتنا بڑا، اور تو پھر جو ہے اب حضرت حسن جو ہے وہ کیا لوگوں کی خود رائی صحیح اور لیکن نفاق. فرحین اس سینیریو میں تو یہ لگ رہا ہے کہ جنگ جو ہے وہ حضرت علی کے دور میں ہی کوئی چل رہی تھی یا کسی کی تیاری ہو رہی تھی، اسی لیے حضرت علی نے بھی لشکر تیار کے رکھا ہوا، بیک گراؤنڈ ہم نے کہیں پڑھا نہیں ہے، یعنی وہ حضرت معاویہ بھی ریڈی تھے اس جنگ کے لیے اور یہاں سے بھی تیاری ہو چکی تھی، لیکن وہ نکلنے سے پہلے یہ حملے ہو گئے، کیونکہ وہ حملہ تینوں ایک ہی دن ہوا، حضرت معاویہ پہ بھی اسی دن ہوا تھا، حضرت علی رضی اللہ عنہ پہ بھی اسی دن ہوا تھا، حضرت سعد بن ابی وقاص بھی نہیں عمرو بن العاص بھی اسی دن ہوا تھا، تو میرے خیال سے وہ اس وجہ سے وہ چیزیں رک گئی تھی، لیکن there was کسی چیز کی تیاری ہو رہی تھی، اس کا بیک گراؤنڈ ہمیں پتہ نہیں چل رہا. میرے خیال سے جو بار بار نہیں کہہ رہے تھے وہ لوگ کہ نہیں آپ صلح کیوں کر رہے ہیں حضرت معاویہ سے نا، آپ جنگ کریں جو اس طرح، تو میرے خیال سے ان دی اینڈ حضرت علی نے ڈیسیژن لیا ہوگا کہ واپس چلتے ہیں، وہی جو جنگ صفین ایک طرح سے رکی تھی اس کو کنٹینیو کرتے ہیں، کیونکہ لشکر تیار ہو رہا ہے، تو صلح کی تو کوئی بات آ ہی نہیں رہی تھی نا حضرت علی کے دور میں کہ صلح کے لیے جا رہے ہو حضرت معاویہ کے پاس، کیسا اب 40,000 کا لشکر تیار کر کے وہ روانہ ہونے لگے کیونکہ تھے. میں نے شاید کہیں ایک جگہ پڑھا تھا کہ حضرت معاویہ نے اس کے بعد مصر کے علاقے کو بھی اپنے انڈر لے لیا تھا، کچھ اس ہاں طرح وہ کی تو بات ہوئی فائزہ ہم نے تھی. پڑھا تھا، مصر کا علاقہ تو ہم نے میرے خیال تو سے اسی کی وجہ سے تو ریٹیلیٹ نہیں ہو رہا یہ سب، مطلب کہ وہ مصر تو سسٹر جو حضرت عمر بن العاص کے انڈر تھا، وہ اس کا بیسکلی حضرت امیر معاویہ کی ہی انڈر حکومت تھا، جن کا گورنر سارٹ آف حضرت عمر بن العاص کو انہوں نے بنایا تھا. یہ اس وقت کی بات ہے جب حضرت معاویہ نے حضرت علی سے جنگ صفین وغیرہ ہوئی تھی، اور کچھ علاقے جو ہیں وہ انہوں نے اپنے انڈر کر لیے تھے، اور پھر معاہدہ یہ ہوا تھا کہ مزید ایک دوسرے سے ایک دوسرے کی سرحدوں پہ اٹیک نہیں کریں گے. یہ تھوڑا پہلے کی بات ہے فائزہ، اور اس وقت یہ بھی بات ہو رہی تھی کہ کچھ لوگ جو بھاگ گئے تھے حضرت عثمان کی تحریک والے مصر میں، تو یہ جملہ بھی لکھا ہوا آیا تھا کہیں پہ کہ حضرت علی ان کو کیسے وہ کرتے، ان کے خلاف کوئی اچھا ڈیسیجن لیتے، اچھا کیونکہ مصر کا علاقہ ہی حضرت معاویہ کے انڈر تھا. تو ٹھیک ہے. یہ تھوڑا پہلے ہوا تھا یہ، ٹھیک ہے، اور میرے اس میں ذہن کوئی اتنا بڑا ایک اور ایشو نہیں کریٹ ہوا تھا. ایک اور کوشچن آ رہا ہے کہ جو حضرت سعد بن قیس ہے نا، جن کی شہادت کی ابھی وبا وہ ایک بات پھیلی تھی، اور پھر تو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ بھی حضرت امام حسن کے لشکر کا حصہ تھے، یہ جو ریٹیلیٹ کرنے والے لوگ تھے یہ بھی اسی لشکر کا حصہ تھے، اور اپیرنٹلی ابھی کوئی ٹاکرا نہیں ہوا تھا دونوں لشکروں کا، تو پھر وہ کیا نیوز پھیلی تھی کہ کس نے انہیں شہید کیا ہے؟ ہاں یہ بھی کچھ اندر اندر ہوا ہوگا، ہاں یعنی کہ بات وہی ہوگی کہ اندر کے کسی بندے نے ان کو شہید کیا ہے نا ہمارے اس میں، ایسا کچھ ہوا ہوگا، اس کی بھی ڈیٹیلز نہیں ہے. صحیح بات ہے، تو پتہ نہیں کیا ہوا تھا، اور ان کی شخصیت کی مطلب امپورٹنس، جیسے عمرو بن العاص کی امپورٹنس تو ہمیں پتہ ہے وہاں پہ نا حضرت معاویہ کے بعد، وہ تو اتنی دفعہ ان کا ذکر آیا، لیکن قیس بن سعد کا آپ لوگوں کو کوئی امپورٹنٹ بات ایسی یاد آ رہی ہے جو جس سے ان کی پرسنالٹی کا ہمیں پتہ چلے کہ اتنی بڑی بات ہو گئی تھی کہ سب مطلب وہ بیس بن گئی وہ بات نا، اور اس کے بعد سے یہ ساری چیزیں ہوئی. اور اچھا، اور اس کے علاوہ فائزہ آپ کو وہ کلیئر ہو گیا مصر والی بات، وہ کوئی بات رہ تو نہیں گئی بیچ میں؟ نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہے نا، وہ کوئی اتنا میرے خیال سے اس پہ اتنا مسئلہ نہیں تھا. لیکن تو ابھی بھی اچھا، مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ یہاں پہ جنگ کی تیاری کیوں ہو رہی ہے، مطلب پہلے سے ہی، یہ مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا ہے. جنگ کی تیاری کی ہو رہی ہے، اس کو تھوڑا سا پیچھے جا کے دیکھنا پڑے گا کہ حضرت علی جب شہید ہوئے تھے اس سے کچھ پہلے وہ کیا چیزیں چل رہی تھی ایگزیکٹلی نا، کہ انہوں نے پھر یہ ڈیسیجن لیا تھا کہ جو ہے اب دوبارہ جنگ ایک طرح سے اسٹارٹ کرنی ہے ادھر حضرت معاویہ کے ساتھ. تھوڑا سا چلیے اس کو پھر میں ہوم ورک کے طور پہ انشاءاللہ دیکھ لوں گی. باقی اور کدھر ہم لوگ پھنسے تھے یہاں سب؟ ٹھیک ہے، ہاں تو اب جو ہے حضرت حسن کی جب فوج جو تھی نا، یعنی جو ان کے اپنے ساتھی تھے، جب ان کی طرف سے حضرت حسن ڈس اپوائنٹ ہوئے نا، تب انہوں نے ڈیسیجن لیا کہ اب مجھے جو ہے حضرت معاویہ کو خلافت ہینڈ اوور کرنی ہوگی. جبکہ جو ہم نے ابھی دوسری تاریخ امت مسلمہ میں پڑھا تھا اس میں بار بار یہ بات بتائی جا رہی تھی کہ ایسا نہیں تھا کہ باغی ہو گئے تھے ان کے فوج کے ان کے مطلب ساتھی جو تھے حضرت حسن کے، وہ باغی ہو گئے تھے اور وہ حضرت حسن ڈس اپوائنٹ ہو گئے تھے، ان کا کوئی ساتھی نہیں بچا تھا، تو اس لیے وہ جا کے انہوں نے صلح کر لی تھی. ایسا نہیں تھا، جو لوگ تھے ان کے وفادار تھے، اور مطلب اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی تھی جو اس بک میں لکھی ہے نا، کہ اب حضرت حسن خود ہی اپنے ہی لوگوں سے ڈس اپوائنٹ ہو کر جا رہے تھے نا صلح کا وہ کرنے.
अब हम तीसरी बुक पढ़ेंगे, कुछ थर्ड पर्सपेक्टिव आया हुआ होगा मुझे लग रहा है। चलिए सही, आगे बढ़े क्या? चलिए अच्छा, तो अब क्या है कि कौन सी हेडिंग पढ़ी थी मैं? चलो हाँ अच्छा, ये तो मैं पीछे आ गई, आगे थे। खिलाफत से दस्तबरदारी, ठीक है, अब इन लोगों ने ये सब किया, कसर अबियत लेकर आए, हजरत हसन ने रिकवर किया, फिर क्या हुआ? खिलाफत से दस्तबरदारी, ये भी पढ़ लिया था मैंने। शोर गुल फरोग होने के बाद इमाम हसन ने लोगों की खुद राई और निफाक, निफाक तो मुनाफिकत हो गया, खुद राई कैसे हम इंग्लिश में इसको क्या कैसे इसको समझेंगे? खुद राई का जो वर्ड है कि अब अपनी राय पर ही मतलब वो करके एक्ट कर रहे हैं, मतलब कोई लीडर को फॉलो नहीं कर रहे एक तरह से ना, कि बस जिसके दिल में जो आ रहा है वो अपना एक्शन ले रहा है उस हिसाब से, समथिंग लाइक दैट। तो शोर गुल फरोग होने के बाद इमाम हसन ने लोगों की खुदराई और निफाक की वजह से अमीर मुआविया को लिख भेजा कि मैं खिलाफत और हुकूमत से दस्तखश होना चाहता हूँ। यहाँ पे वजह क्या बताई है? लोगों की खुदराई और निफाक, और दूसरी तारीख उम्मत मुस्लिमा वजह बताई थी कि बहुत ज्यादा उम्मत का खून बह चुका है, ठीक है, और जो है अब ये सिलसिला स्टॉप होना चाहिए, और मैं जो है खिलाफत दे रहा हूँ हजरत मुआविया को। यहाँ पे फरीन जब रीजन ये बताया। फरीन जब हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी पार्टी में देखा कि लोगों में मुनाफिकत और आपस में अपने को ऊंचा दिखा रहे, मेरी राय को नहीं मान रहे हैं, मुझको मतलब जो खलीफ जो है, अगर खलीफा मानते हैं, बैत करते हैं, तो उनकी बात सबसे ऊपर होनी चाहिए, लेकिन लोग अपनी अपनी राय को आगे आगे करके अपने फैसले करके खुद से अपने डिसीजन लेने लग गए। तो फिर उन्होंने सोचा कि इस वक्त फिर खिलाफत उन्हीं के हाथ में दे दें, मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ में, और मैं खुद दस्तबरदार हो जाता हूँ ताकि फिर यहाँ पे इंतशार नहीं फैले और लड़ाई झगड़ा नहीं हो। तो उन्होंने एक आदमी को ये खत लिख के वहां भेजा कि आप इस तरह करें, और वो उधर से आ रहे थे कि मतलब दोस्ती करने के लिए, कूफा से लोगों को लेके वो हजरत हसन को ज्यादा ऊपर कर रहे थे, अपने से ऊपर भी वो कर रहे थे कि मैं शांति, उनके ये तो पास नहीं लिखा, ऐसा तो नहीं लिखा कि वो दोस्ती करने आ रहे थे, वो लश्कर को अब वो लेकर आ रहे थे, नहीं, ये वो लिखा है। लश्कर को लेके आ रहे थे, लेकिन कहीं ये नहीं लिखा है कि वो जंग करने आ रहे थे, ये भी तो नहीं दोस्ती लिखा करने आ ना। रहे थे, ये भी नहीं लिखा है। नहीं तो वो नहीं, मतलब उनकी अगर देखो दुश्मनी होती तो वो फिर जरूर दिखाते, क्योंकि यहाँ जंग की बातें हो रही है ना, तो वो नहीं वो इस नियत पे नहीं आ रहे थे, वरना अगर इस नियत पे आते ना तो पहले ही पता होता, क्योंकि जब इन्होंने कहा है मोहब्बत से उनसे कि हम आपसे दोस्ती कर, मतलब वो चाह रहे हैं आप क्या अंदर अंडर वो हो जाए, क्योंकि बाद में ये भी था कि हजरत मुआविया ने जब इन्होंने कहा हमें ये चाहिए वो चाहिए वो चाहिए, हजरत हसन ने ना, तो हजरत मुआविया ने प्लेन पेपर पे अपना स्टैंप और साइन लगा के भेज दिया कि जो चाहो तुम लिख लो, पता है। ये पिछले बुक में तो इसी तरह की बात थी कि हाँ, उन्होंने ये था ना कि उन्होंने कहा, मतलब यानी अगर उनके दिल में अच्छाई नहीं होती ना, तो वो प्लेन पेपर पे क्यों स्टैंप लगा के, वो तो अपने शुरूत लिखते ना, उन्होंने शुरूत नहीं लिखी, उन्होंने कहा तुम जो जो कह रहे हो तो हम उस पे सब पे तैयार हैं, तुम अपने शुरूत इस पे लिख के मेरी मोहर मेरे साइन के साथ इसको तुम लिख लो। तो इसका मतलब है कि उनके अंदर इखलास था, वो मतलब आ रहे शायद। थे कि जी क्या बोले? हाँ, मैं कह ये रही थी उनके अंदर इखलास और दोस्ती की नियत नहीं होती तो फिर ये यहाँ पे फिर जंग वाली बातें होती, और जंग वाली बात नहीं है, बात ये है कि सुलह के लिए उन्होंने पेपर ऐसा भेजा, वरना ये देखो आगे पढ़ो शायद लिखा हो, मैं एक बात तो मुझे नहीं ठीक है, पता। लेकिन ठीक है वो आप कह रही है ना, जिससे ब्लैंक पेपर दे दिया कि भाई जो चाहो लिखो, लेकिन अब कुछ तुम लोग स्कॉलर्स इसको ये भी बयान कर हिस्ट्री रहे हैं। एक्सपर्ट हो इसलिए तुम लोग अच्छे से कर सकते हो, मैं नहीं इतनी नहीं, हिस्ट्री एक्सपर्ट एक्सपर्ट कहाँ से हो गए फिर? नहीं नहीं, देखिए, आप कह रही है ना पेपर दिया कि भाई शुरू लिख दें आप जी अपनी शराइत, लिख दिया जी। हजरत हसन ने। अब अकॉर्डिंग टू सम स्कॉलर्स उसमें से कोई अक्सर शराइत मानी भी नहीं गई, कि उस वक्त तो ठीक है आप कह रही है कि खुलूस दोस्ती के उससे उन्होंने आगे बढ़े थे और सब हाँ, कुछ, लेकिन अब स्कॉलर्स कहते हैं कि कुछ, मतलब वही बात है, बहुत ज्यादा इख्तलाफ है ना, तो वो तो अपनी जगह है, वो तो हमें पता है, ठीक है। तो अब उसके अंदर ये है कि उन्होंने जो है अक्सर शराइत को माना नहीं था, अब वही हम पढ़ेंगे तो अच्छा इंशाल्लाह क्लियर होगा, अल्लाह अच्छा, ताला मदद चलें करे। आगे, हाँ ठीक आगे है। पढ़े। लेकिन इस बुक में कुछ भी नहीं लिखा, इसमें सिर्फ ये लिखा है कि हसन इब्न अली के हाथ पर बैत की तो अमीर मुआविया अहले शाम को लेकर कूफा की तरफ बढ़े, एंड दैट इज इट, ना जंग के लिए ना दोस्ती के लिए, दोनों बातें लिखी नहीं है, तो अब पढ़ते हैं तो इंशाल्लाह हो जाएगा क्लियर, सही है। तो अब वो शराइत वाली बातें भी शायद आगे आएंगी, सही है। तो किधर थी, एक तो भूल जाती हूँ मैं। ठीक है।
फिर से पढ़ना। शोर व गुल फरोग होने के बाद इमाम हसन ने लोगों की खुद राई और निफाक की वजह से अमीर मुआविया को लिख भेजा कि मैं खिलाफत और हुकूमत से दस्तकश होना चाहता हूँ, बशर्त ये कि मुझको जो कुछ कूफे के बैतुल माल में है दे दो। उस वक्त बैतुल माल में 5 लाख दीनार मौजूद थे और दारुल जब्र मुजाफात फारिस का खिराज मुझे दिया जाए और मेरे पिदर बुजुर्ग को मेरे सामने सख्त व नामुलायम कलिमात से याद ना किया जाए। ठीक है, तो एक माल वाली शर्त और ये वो जो सबो शितम होता था कि वो नहीं किया जाए हजरत अली को। ठीक है, यही दो बातें अभी तक तो आई ना सामने। ये खत लिखकर रवाना करने के बाद अपने भाई हुसैन और अब्दुल्ला बिन जाफर से इसका तस्करा किया। अच्छा, खत रवाना कर चुके हैं, ठीक है। उसके बाद उन्होंने तस्करा किया हजरत हुसैन और अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से। उन लोगों ने समझाया बुझाया, ठीक है। उस बुक में लिखा था कि अब्दुल्ला बिन जाफर स्ट्रेट अवे मान गए थे कि ठीक है, बिल्कुल सही डिसीजन आपने लिया सुलह का, लेकिन हजरत हुसैन नहीं मान रहे थे, तो थोड़ा एफर्ट करना पड़ा था हजरत हसन को ने समझाने कन्विंस करने के लिए। फिर एट द एंड जाके जो है हजरत हुसैन मान गए थे। लेकिन यहाँ पे ये लिखा है कि इन दोनों ने हजरत हसन को समझाने की कोशिश की, ठीक है। हजरत हुसैन ने भी और हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर ने भी। जब हजरत हसन ने उनसे जिक्र किया, उन लोगों ने समझाया बुझाया, लेकिन हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी राय पर कायम रहे। सही है। इस खत के पहुंचने से चंद दिन पेशतर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु एक सादा कागज पर दस्तखत व मुहर करके, ये देखिए कि आंटी की पेशेंट गोई सही साबित हो गई। इस खत के पहुंचने से चंद दिन पहले, ठीक है, ये खत अभी पहुंचा नहीं है हजरत मुआविया को, इससे चंद दिन पहले हजरत मुआविया एक सादा कागज पर दस्तखत और मुहर करके अब्दुल्ला बिन आमिर और अब्दुल्ला बिन समरा, वही जो दो लोग थे ना, बनु अब से शम्स शायद था ना, उसके जो दो लोग थे, ठीक है। तो अब्दुल्ला बिन आमिर और अब्दुल्ला बिन समरा की मार्फत इमाम हसन की खिदमत में भेज चुके थे ब्लैंक पेपर अपने, वो उसके साइन और उसके साथ ना मुहर के साथ, ठीक है, की खिदमत में भेज चुके थे। और अलैदा ये तहरीर किया था, और अलैदा ये तहरीर किया था कि आपको जो शर्त मंजूर हो इस सादा कागज पर लिख दीजिए, हम इसको मंजूर कर लेंगे। ठीक है, एक ब्लैंक पेपर भेजा और एक पेपर ये भेजा जिसपे लिखा कि आपको जो शर्तें मनवानी है मुझसे आप बता दें, इसके ऊपर लिख दें ब्लैंक पेपर पे, जिसपे मैं साइन कर चुका हूँ ऑलरेडी। उम्मे हसन, उम्मे हसन ये क्या लिखा है? उम्मे हसन ने सादा कागज पर, पता नहीं, जिसके नीचे अमीर मुआविया के, हसन होगा, मैं हमसे पता नहीं। देखिए मैं इसको ऐसे पढ़ती हूँ, हजरत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस सादा कागज पर जिसके नीचे अमीर मुआविया के दस्तखत और मुहर थी, पहली शर्तों से दो चंद शराइत लिख तफवीज इमारत। इन पिछली शराइत के ईफा के खवासगार हुए तो अमीर मुआविया ने पहले खत की शराइत पर अमल किया और कहा कि ये वही है जो तुम तलब करते थे। मतलब बस क्या इसमें जरा मुश्किल वर्ड है, लेकिन वही है ना कि जो शराइत लिखी, दो शराइत लिखी हजरत हसन ने, वो हजरत मुआविया अग्री कर गया उससे। ठीक है, तो अमीर मुआविया ने पहली शर्त, देखिए इमाम हसन ने सादा कागज पर जिसके नीचे अमीर मुआविया के दस्तखत और मुहर थी, पहली शर्तों से दो चंद शराइत लिखे। बस जब इमाम हसन बाद तफवीज इमारत इन पिछली शराइत के ईफा के खवासगार हुए तो अमीर मुआविया ने पहले खत की शराइत पर अमल किया और कहा कि ये वही है जो तुम तलब करते थे। ठीक है। अच्छा, अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की बैत खिलाफत अच्छा मैंने कोई हाशिया मिस किया है नीचे, देखिए ऊपर से तो नहीं मिस किया ना, हाँ अब आएगा, सही है। बाद तफवीज इमारत, तफवीज समझ आ रहे, मतलब छोड़ दिया है ना, हजरत हसन ने अपनी इमारत यानी कि खिलाफत छोड़ दी ना। तो बाद तफवीज इमारत अहले बसरा ने खिराज दारुल जबर व इमाम हसन को देने से अच्छा, दारुल जबरद इमाम हसन को देने से इनकार कर दिया। अच्छा, अहले बसरा ने ये खिराज जो था, जो हजरत मुआविया ने सेट किया था कि ये लोग देंगे हजरत हसन को, तो उन्होंने इनकार कर दिया कि नहीं, हम खिराज नहीं देंगे। अहले बसरा वालों ने ये कहा और ये उज़्र पेश किया कि वो तो हमारा माल गनीमत है, हम इसको नहीं दे सकते। आपने अहले इराक को जमा करके खुतबा दिया। अच्छा, अहले इराक को जमा करके खुतबा दिया, बाद हमदो सना के बयान फरमाया। तफवीज किसी के हवाले करना,
ओके ओके, तफवीज़ इमारत यानी खिलाफत हैंड ओवर कर दी, ठीक है। उसके बाद जो है ये अहले बसरा वालों ने कह दिया कि नहीं हम तो खिराज नहीं देंगे, ये तो हमारा माल गनीमत है, तो हमारा राइट है, हम नहीं देंगे इसको। तो उसके बाद फिर आपने हजरत हसन ने अहले इराक को जमा करके खुतबा आपने लिखा है, अभी पता नहीं हजरत हसन या हजरत अमीर मुआविया, आपने अहले इराक को जमा करके खुतबा दिया। बाद हमजा सना फरमाया, अरबी में पूरा आया है। नंबर 1, अहले इराक में ने 3 बार, अच्छा अहले इराक मैंने 3 बार तुमसे दरगुजर किया। पहला हाशिया देखिएगा क्या लिखा है ये, अहले इराक मैंने 3 बार तुमसे दरगुजर किया, तुमने मेरे बाप को मारा, मुझे नेजा मेरा घर अच्छा मेरे बाप को मारा, मुझे नेजा मारा, मेरा घर लूटा। अच्छा, ये हजरत हसन ने इन लोगों को अहले इराक को जमा करके ये खुतबा दिया और कहा कि मैंने तुम लोगों को 3 बार दरगुजर किया है, ठीक है। एक तब जब मेरे बाप को तुमने मारा, हजरत अली को मारा, फिर तुमने जब मुझे नेजा मारा, फिर जब तुमने मेरा घर लूटा। सही है। नंबर 2 हाशिया है कि आगाह रहो कि, अच्छा ये तर्जुमा आ रहा है ये जो है ना अरबिक वर्ड्स का, कि आगाह रहो कि तुमने 2 मकतूलों के दरमियान सुबह की एक मकतूल सिफीन के जिसके लिए तुम रो रहे हो और एक मकतूल नहरवान के जिसका मुआवजा तलब कर रहे हो, और बाकी जो हैं वो हाजिल है और रोने वाले बदला लेने वाले हैं। और मुआविया ने एक अम्र पेश किया है जिसमें ना तो इज्जत है और ना इंसाफ। बस अगर तुम अपनी मौत पर राजी हो तो हम इस अम्र को कबूल ना करें और उनसे अल्लाह ताला के भरोसे पर तलवारों से फैसला करें, और अगर जिंदगी को दोस्त रखते हो तो हम इसको कबूल कर लें और तुम्हारी खुशनुदी हासिल कर लें। अल्लाह। फरहीन, हम्म ये बहुत ही कंफ्यूजन हो रही है। एक तो ये बात समझ नहीं आ रही कि खिराज जो है वो अहले बसरा वालों ने देने से इनकार कर दिया, हम्म तो देना तो अहले शाम ने था ना, मतलब शाम के जो अहले बसरा वाले तो हजरत अली के साथ नहीं होने चाहिए, और फिर बाद में उन्हीं को अहले इराक को हजरत अली खिताब भी कर रहे हैं इन रिस्पॉन्स टू दिस थिंग कि उन्होंने खिराज देने से इनकार कर दिया। हालांकि एक बात मुझे बताइए रूप, इराक है मुल्क और कूफा जी है जी शहर, सही है ना? जी जी, और बिल्कुल बसरा ऐसे क्या ही। है? हाँ, बसरा क्या है? बसरा जो है वो भी इराक का शहर है। एक है बुसरा, अच्छा बुसरा जो है वो उधर है शाम में, और बसरा और कूफा इराक के शहर है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो देखिए ना अरूब, अब ये जो है यहाँ से खिराज आना था बसरा से, ठीक है। वो इराक वाले थे, वो हजरत अली के साथ थे, लेकिन खिराज का डिसाइड करना ये तो खलीफा के ने किया। अब बसरा वाले उसको मतलब वो कर रहे हैं, एक तरह से अपना रीजन पेश कर रहे हैं कि भाई हम नहीं देंगे क्योंकि ये हमारा, अब आई डोंट नो हमारा माले गनीमत किस, ये वर्ड तो जंग के लिए उसके लिए यूज होता है, लेकिन ये हमारा माले गनीमत है, तो वो अग्री नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं हम नहीं देंगे। मतलब ठीक है, हजरत अली के साथ होना एक बात है, लेकिन खिराज पूरा का पूरा दे देना हजरत हसन को, तो उससे उनको फायदा मिल रहा है ना, तो उनको कहे कि ठीक है, मतलब हम उनकी पार्टी में हैं, लेकिन अब खिराज नहीं दे रहे हम। तो मतलब हर बात तो नहीं वो एग्री करते होंगे ना हजरत हसन के साथ, कि वो फिर राज वाली बात पे भी उनको हो कि दे दें भाई। ठीक है कि वो ये तो कह है रहे ना? हैं ये हमारा हक है तो हम नहीं देते इसको। हाँ, हम ये नहीं देंगे हजरत हसन को कि वो जिस तरह चाहे डिस्ट्रीब्यूट करें, ऐसा नहीं होगा। ये बसरा वाले खुद ही डिसाइड करेंगे ना, क्योंकि ये हमारा राइट है इसके ऊपर, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने खिराज मतलब नहीं मानी हजरत मुआविया की बात, जो कि खलीफा की बात माननी होती है। तो इस पे उन्होंने कहा होगा कि भाई ये हमारा रीजन है, ठीक है। तो हो सकता है ना इस तरह भी आप अपना राइट क्लेम कर सकते हो ना, कि भाई जब आपको लगे कि ये क्या बात हुई जो कि हमारी चीज है, आप उसको किसी और को कैसे दे सकते हो। तो कुछ इसमें डिटेल्स होंगी कि जैसे ना इंसान केस पुट फॉरवर्ड करता है कि आप समझे हमारे ये पॉइंट्स हैं, पहले भी हमारे ही हाथ में था, हम ही इसको करते थे, अचानक ये क्या बात हुई कि आप किसी और को दे रहे हैं ये सब ना। तो कहीं से मुझे कुछ बहुत ज्यादा गलत भी नहीं लग रहा है ये, कि मे बी उनका कोई बहुत ही वैलिड पॉइंट हो कि नहीं देना चाह रहे हो क्लास। लेकिन इतना ही मेरे ख्याल से जो इन्होंने ऊपर जो शराइत लिखी है उसमें देखो लिखा हुआ है कि दारुल जबरू मजाफात फारस का इखराज मुझे दिया जाए, यानी वो चाह रहे थे कि जो फारस के एरिया के जो सारे इखराज आ रहे हैं, वो खराज जो आ रहे हैं वो हजरत हसन के पास आए। लेकिन वही वहीं के लोगों ने, यानी ये जो बसरा का इलाका भी फारस के अंदर ही आता है, उन लोगों ने बोला कि हम नहीं दे रहे आपको। दोबारा बोले, आपका क्या पॉइंट है भाई साहब?
یہ دیکھو اوپر انہوں نے جو شرائط میں لکھا ہوا ہے نا، ایک تو انہوں نے لکھا ہے کہ وہ بیت المال سے 5 لاکھ دینار ملے ان کو، اور دوسرا دیکھو انہوں نے لکھا ہے کہ دارالجبر و مضافات فارس کا خراج مجھے دیا جائے، یعنی حضرت حسن کے کنٹرول میں آیا اس کا خراج. اب وہاں کے لوگ ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو نہیں دینا چاہ رہے. صحیح ہے، تو یہی تو مسئلہ ہے نا، تو وہ کہہ اس رہے ہیں لیے نا وہ ڈس باہر اپوائنٹ ہو گئے نا کہ مطلب پہلے مطلب حضرت علی کو بھی مطلب یہی اپنے ہی لوگوں نے قتل کر دیا، یعنی اپنے ہی فالوورز نے حضرت علی کو بھی قتل کیا اس طرح سے. اور پھر جو ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا حضرت حسن پہ، وہ بھی اسی طریقے سے ہوا، خیرات دینے سے بھی وہ منع کر رہے ہیں، اور پھر ان کے اس میں خنجر بھی مطلب ان کو ان کے گھر کو بھی لوٹا، جو بے حرمتی کی جو وہ دیکھا ہم نے پڑھا، تو وہ بھی کر رہے ہیں. تو وہ بیسیکلی اپنے ہی لوگوں سے ڈس اپوائنٹ ہو گئے تھے کہ یہ بالکل کوئی بات ہی نہیں مان رہے، اپنی رائے رکھ رہے ہیں، میری کوئی بات ہی نہیں سن رہا. تو مطلب میں کس طریقے سے چلاؤں چیزوں کو، کیونکہ آپ کو لیڈر بننے کے لیے ضروری ہوتا ہے نا کہ لوگ آپ کی بات کو فالو کریں اور آپ کے آرڈرز کو مطلب آنکھیں بند کر کے فالو کریں. بالکل جب صحیح، وہ ہر بالکل کوئی اپنی مانی کرے گا تو لیڈر کس طریقے سے چلائے گا. صحیح ہے. یہ پوائنٹ اسی لیے پھر یہاں پہ بتایا گیا ہے نا کہ بسرا والے بھی ان کے اپنے ہی تھے حضرت حسن کے، لیکن وہ اب اس پوائنٹ پہ بھی ان کو مسئلہ تھا، تو بہت زیادہ پرابلمس ہو رہی تھی عراق کے اندر نا. صحیح ہے. ہاں، اور اروپ ابھی کلیئر ہوئے؟ جی جی بالکل، یہ سسٹر فائزہ نے بھی اچھے پوائنٹس پٹ فارورڈ ہاں، کیے. اس سے اب سمجھ آ گئی یہ بات نا، ورنہ نہیں کلیئر ہو رہی تھی. ٹھیک ہے، چلے بس ایک چیز پھر میں انشاءاللہ دیکھ لوں گی کل کہ وہ حضرت علی نے وہ لشکر جو تیار کیا تھا مطلب اپنی شہادت سے چلنے پہلے، وہ کیا تھا، میں بھی ہمارے ذہن سے بھی نکل رہا ہوں. ٹھیک ہے چلے، اوکے جی. ہاں، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.